बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज मैं आपके लिए एक सच्ची और खौफनाक कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन इससे पहले कि मैं कहानी शुरू करूँ, जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है कि वो हमारे चैनल कहानी महल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको हमारी इस तरह की दिलचस्प कहानियां बर वक्त मिलती रहें। मैंने उससे कहा कि मुझे उसे देखना है, तो उसने कहा कि मैं उसे देखकर खौफजदा हो जाऊंगी, क्योंकि मैंने उसे कभी नहीं देखा था। मेरे बहुत इसरार पर वो अपने असली रूप में मेरे सामने आया तो मैं उसे देखकर दंग रह गई। वो खजूर के दरख्तों से ऊंचा हो जाता, कभी तो कभी एक बोना बन जाता, कभी बहुत मोटा नजर आता तो कभी बहुत पतला। एक ही पल में वो न जाने कितने रूप बदलता हुआ मेरे सामने आ गया। मैंने कहा था ना, तुम मेरा असली रूप नहीं बर्दाश्त कर सकती, तुम डर जाओगी। वो अपनी मर्दाना गंभीर आवाज में बोला। मेरा नाम साइमा है। मेरी माँ मुझे जन्म देते ही मर गई। मेरे वालिद ने दूसरी शादी कर ली और फिर सौतेली माँ जितना जुल्म मुझ पर कर सकती थी उसने किया। सौतेली माँ के मुझसे नफरत सिर्फ इसलिए नहीं थी कि मैं उसकी सौतेली बेटी थी, बल्कि ये नफरत इसीलिए भी थी क्योंकि मैं ही बहुत सांवली थी। जैसे तैसे करके मैं पलकर बड़ी हुई उस घर में। मेरे वालिद भी अपनी दुनिया में मगन थे, उन्होंने मेरी तरफ कोई ख़ास तवज्जो न दी। फिर मेरे सौतेले बहन भाइयों ने भी मुझ पर हर तरह के मजालिम ढाए। उन्होंने मेरा नाम काली रख दिया। मुझे इसी नाम से घर में पुकारा जाता। मेरी बहनें मुझसे अपने सारे काम करवाती थी। अगर जो कभी मैं इनकार करूं तो मुझे मेरी सौतेली माँ की तरफ से लातों के तोहफे मिलते। मुझे इतना मारा जाता कि मैं मजबूर हो जाती कि काम करूं। जब मेरे वालिद साहब से उन सब की शिकायत करती तो मुझे और ज़्यादा मारा जाता। फिर सौतेली माँ बहनों की मार के खौफ से मैंने वालिद साहब से शिकायत करना छोड़ दी। वालिद साहब को भी मेरी सौतेली माँ और उनके बच्चे ज़्यादा प्यारे थे और उन्हें मेरी ज़ात में कोई ख़ास दिलचस्पी नहीं थी। वो मुझे महीने का खर्चा दिया करते थे, जिसे मेरी माँ बहन मुझसे छीन लेती थी। अगर कभी जब वालिद साहब शहर से बाहर जाते और सब बेटियों के लिए कपड़े लाते तब मेरे लिए भी ले आते। मेरी सौतेली बहनें मेरे अच्छे कपड़े ले जाती और अपने पुराने कपड़े मेरे पास फेंक जाती। तकरीबन तमाम उम्र मैंने उनके पुराने कपड़े पहनकर ही गुजारी है। मुझे अच्छा खाना भी नसीब नहीं होता था। सबका बचा हुआ खाना मुझे खाने को मिलता। मेरे वालिद वापडा में थे, बस गवर्नमेंट की तरफ से क्वार्टर रहने को मिला हुआ था। फिर वालिद की तरफ से तरक्की होती गई और हम क्वार्टर से बंगले में आ गए। काफ़ी साल उस बंगले में रहे और उस शहर में रहने के बाद मेरे वालिद का तबादला दूसरे शहर हो गया। नए शहर में हमें नया बंगला मिला था, जो कि बहुत बोसीदा किस्म का था। उस कॉलोनी में लग रहा था कि सालों से मरम्मत नहीं करवाई गई थी, ना ही घरों की और ना ही सड़कों की। खैर, हम नए घर में शिफ्ट हो गए। सफाई का सारा काम मेरी सौतेली माँ ने मेरे जिम्मे डाल दिया। बाहर की सफाई करने के बाद मुझे किचन साफ करना था और फिर बर्तन सेट करने थे, क्योंकि अंदर की सफाई मैं कर चुकी थी थोड़ी बहुत। मेरे बाकी सौतेले बहन भाई कोई काम नहीं करते थे। मेरी सौतेली बहनें घर आकर ही सो गई थीं, क्योंकि दोपहर का वक्त था और गर्मियों के दिन थे। वापडा कॉलोनी में रहने के बायस हमारे यहाँ एसी सारा दिन मुफ्त में चलता था। सब घर वाले घर में आते ही लंबी तान कर सो गए, लेकिन मुझ गरीब को तो सोना नसीब ही नहीं था, क्योंकि मेरी सौतेली माँ ने मेरे जिम्मे इतना काम डाल दिया था और मुझे उनके जागने से पहले हर हाल में वो तमाम काम मुकम्मल करना था। अगर मैं ऐसा न करती तो यकीनन मुझे मार खानी पड़ती। मुझे बहुत जल्द ये बात समझ में आ गई थी कि खुदा के सिवा मेरा कोई मददगार नहीं है। अगर मैंने इन लोगों का काम नहीं किया तो ये लोग मुझे जान से भी मार सकते हैं, क्योंकि इनको मेरी ज़रूरत ही नहीं है और मैं इनके लिए बोझ हूँ। मजबूरी में घर का सारा काम करती थी और आज भी कर ही रही थी। घर में बहुत सारे दरख्त थे जो एक जंगल की तरह नजर आ रहे थे। घर की पिछली साइड पर बहुत दरख्त होने की वजह से पत्ते नीचे गिरे हुए थे। अब मुझे इन सब पत्तों को साफ करना था। मैंने झाड़ू उठाया और लगाना शुरू कर दिया। थोड़ी ही देर में मुझे एहसास हुआ कि मेरी कमर में अब मजीद हिम्मत नहीं रही कि मैं झाड़ू दे सकूं। कमर के दर्द से मेरा बुरा हाल हो रहा था। चाहे जितनी भी तकलीफ हो, मुझे हर हाल में काम तो करना ही था। इस घर में किसी को मुझ पर तरस ही नहीं आता था। मैं अंदर गई और किचन से पानी भरा, दर्द की गोली उठाई और निकल गई। मैं फिर से झाड़ू देने के लिए घर की पिछली तरफ गई तो देखकर हैरान रह गई। 2 मिनट में घर का पिछला हिस्सा सारा का सारा साफ हो गया और चमक रहा था। मुझे अपनी बसीरत पर यकीन नहीं आ रहा था। मैं वाकई ये मंजर देख रही हूँ, क्योंकि अभी सिर्फ 2 मिनट पहले ही तो यहाँ अच्छा खासा कचरा जमा था, जिसको साफ करने में कम से कम भी 3-4 घंटे दरकार थे।
تو یہ کام 2-3 منٹ میں کیسے ہو گیا؟ میں حیران ہو گئی۔ اور کس نے کیا؟ یہ سوچ کر اور بھی حیران ہو گئی، کیونکہ مجھے آس پاس کوئی بھی نظر نہیں آ رہا تھا، اور جھاڑو میرے ہاتھ میں تھا، اور گھر میں اس کے علاوہ اور جھاڑو کوئی بھی نہیں لگاتا تھا۔ میں حیران ہو گئی کیونکہ یہ کسی انسان کے بس کی بات نہیں تھی، وہ 2 منٹ میں ساری صفائی کر دے۔ میں تو جیسے غش کھا کر گرنے والی ہو گئی تھی۔ کسی اندیکھی قوت نے مجھے تھام لیا، لیکن آگے میں کچھ دیکھ نہیں سکی کیونکہ میں بے ہوش ہو چکی تھی۔ میری آنکھ کھلی تو میں نے خود کو بستر پر پایا۔ یہ میرا کمرہ تھا جہاں مجھے رہنا تھا، اور جسے میں ابھی سیٹ ہی نہیں کر پائی تھی۔ میرے پاس ایک چھوٹا سا سنگل بیڈ تھا جسے میں نے فٹ کرنا تھا خود ہی، لیکن میں یہ دیکھ کر حیران ہو گئی کہ وہ بیڈ فٹ تھا اور میں اس میں لیٹی ہوئی تھی۔ میں ایک جھٹکے سے اٹھی اور حیران ہو گئی کہ کون مجھے اٹھا کر بستر تک لے آیا۔ میں اپنے گھر والوں سے تو یہ امید قطعاً نہیں کر سکتی تھی۔ مجھے اٹھا کر بستر پر لاتے اور میرا کمرہ سیٹ کرتے اور میری خاطر مدارات کرتے۔ میں پریشان بھی ہوئی کیونکہ ابھی بہت سارا کام رہتا تھا، اور میری ماں نے اگر دیکھ لیا کہ میں نے کام مکمل نہیں کیا تو پھر میرا وہ کیا حشر کرے گی، یہ میں ہی جانتی تھی۔ لیکن میں یہ دیکھ کر حیران ہو گئی کہ سارا کچن سیٹ ہے اور چمک رہا ہے، سارا گھر بھی صاف ستھرا ہے۔ شام کو وہ سب گھر والے اٹھے تو دیکھ کر حیران ہو گئے کہ سارا گھر میں اتنی جلدی صاف کر چکی تھی، حالانکہ میں نے تو کچھ بھی نہیں کیا تھا۔ میں تو خود یہ سوچ کر پریشان تھی کہ آخر یہ سب کچھ کیسے ہو گیا۔ ایسا لگ رہا تھا کہ کسی چراغ سے کوئی الادین کا جن نکل آیا ہے اور اس نے یہ سارا کام میری جگہ کر دیا ہے۔ سائمہ، کہیں کوئی چراغ تو نہیں ملا تمہیں اور اسے رگڑ کر کوئی جن تمہاری غلامی میں آ گیا ہو اور یہ سارا کام اس نے کر دیا ہو؟ میری ماں نے مشکوک انداز میں مجھ سے سوال کیا، لیکن میرے پاس ان کے سوال کا کوئی جواب نہیں تھا۔ پھر میری ماں نے مجھے فوراً چائے بنانے کا حکم دیا۔ میں کچن میں چلی گئی۔ کچن میں آ کر میں نے شکر ادا کیا کیونکہ میں اپنی ماں کے سوالوں سے بچ گئی۔ چائے بنانے کے لیے پتیلی تلاش کی تو فوراً پتیلی میرے سامنے آ گئی۔ یہ منظر دیکھ کر میرے ہاتھ پاؤں کانپنے لگے کہ یہ سب آخر ہو کیا رہا ہے۔ میری سوتیلی ماں کی چیخوں نے مجھے حیران ہونے کا موقع بھی نہ دیا۔ وہ چائے کے لیے مسلسل آوازیں لگا رہی تھی کیونکہ اس کے سر میں شدید درد ہو رہا تھا۔ نہ صرف پتیلا میرے سامنے آیا تھا بلکہ چینی اور دودھ بھی کسی نے میرے سامنے رکھ دیا، مگر وہ جو کوئی بھی تھا نظر نہیں آ رہا تھا، صرف چیزیں حرکت کر رہی تھیں۔ میں سوتیلی ماں سے اس قدر خوفزدہ رہتی تھی کہ میں نے ایک دم سے چائے بنانا شروع کی اور اس خیال کو جھٹک دیا جو مجھے پریشان کر رہا تھا۔ پھر یہ سلسلہ چل نکلا۔ میں نے محسوس کیا کہ کوئی اندیکھی قوت میرے پاس ہے اور وہ میرے کاموں میں میرا ہاتھ بٹاتی ہے۔ بالآخر میں سمجھ گئی کہ یہ کوئی روح ہے یا کوئی جن جو میری مدد کر رہی ہے۔ میں کپڑے دھونے لگتی تو دھل جاتے کیونکہ وہ جو کوئی بھی تھا میری مدد کرتا تھا۔ صفائی کرنے لگتی تو آسانی سے ہو جاتی۔ کھانا بنانے لگتی تو ہر چیز مجھے اٹھا کر دیتا۔ 1 مہینہ میں نے آرام سے گزارا۔ میری ساری تھکاوٹ دور ہو گئی کیونکہ مجھے کسی بھی کام میں مشقت کرنی ہی نہیں پڑی۔ تم جو کوئی بھی ہو مجھے نظر آ جاؤ، میں تمہیں دیکھنا چاہتی ہوں۔ تم میرے محسن ہو، تم نے میری اتنی مدد کی ہے، ورنہ میرے بس کی بات نہیں تھی کہ اتنا سارا کام کر سکوں۔ ایک دن پیچھے درختوں کی اوٹ میں کھڑے ہو کر میں نے اسے مخاطب کیا۔ مجھے دیکھ کر کیا کرو گی؟ ایک گمبھیر مردانہ قسم کی آواز مجھے سنائی دی تو میرے رگو پے میں خوشی کی ایک لہر سرایت کر گئی۔ اسے میری شدید خواہش سمجھ لو، میں نے التجا کی۔ میرے اصلی روپ میں تو تم مجھے دیکھ ہی نہیں سکتی ہو کیونکہ شاید تم خوفزدہ ہو جاؤ۔ میں کسی انسان کے روپ میں تمہارے سامنے آتا ہوں۔ اس نے جواب دیا، نہیں، مجھے تمہارا اصلی روپ دیکھنا ہے، انسانوں کا نہیں۔ بھیانک روپ میں دیکھ چکی ہوں اور مجھے تمہارے اصلی روپ سے خوف نہیں آئے گا کیونکہ اس سے کہیں زیادہ بھیانک انسان میں تجربہ کر چکی ہوں۔ میرے ارد گرد بہت خوبصورت انسان ہیں لیکن ان کے دل اتنے بدصورت ہیں۔ خوبصورت انسانوں سے میرا دل اٹھ گیا ہے۔ تم جیسے بھی ہو مجھے نظر آ جاؤ اپنے اصلی روپ میں۔ میں اس کی منتیں کرنے لگی تو وہ میرے سامنے آ گیا۔ وہ ایک دراز قد وجود تھا جو کبھی اتنا بڑا ہو جاتا کہ درختوں سے جا ملتا، کبھی اتنا چھوٹا ہو جاتا کہ میرے پاؤں تک آ جاتا۔ وہ اتنا بدصورت نہیں تھا جتنا خود کو بول رہا تھا، یا پھر شاید وہ اتنا اچھا تھا کہ مجھے اس کی بدصورتی نظر ہی نہیں آ رہی تھی۔ کون ہو تم؟ میں نے اسے دیکھ کر سوال کیا۔ میں ایک جن ہوں اور پچھلے 100 سالوں سے یہاں رہائش پذیر ہوں، اس درخت کے اوپر۔ میرا نام سجیل ہے۔ اس نے سب سے بڑے درخت کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا جو کہ ایک بیری کا پیڑ تھا۔ میں بچپن سے سنتی آ رہی تھی کہ بیری کے پیڑ پر جنات رہتے ہیں، لیکن آج میں نے دیکھ بھی لیا۔
کیا کرتے ہو تم اس درخت کے اوپر بیٹھ کر اتنے سالوں سے؟ میں نے سوال کیا۔ میں اس پیڑ کے اوپر بیٹھ کر خدا کی عبادت کرتا ہوں۔ میں شریر جنات میں سے نہیں ہوں، میں ایک نیک جن ہوں اور اپنے رب کی عبادت میں مشغول رہتا ہوں ہر وقت۔ اسے اپنے متعلق بتایا تو مجھے بہت خوشی محسوس ہوئی۔ مجھے اس سے باتیں کر کے بہت اچھا لگ رہا تھا۔ پھر ہماری دوستی ہو گئی اور ہم روزانہ سارا دن باتیں کیا کرتے۔ وہ اپنے اصلی روپ کی وجہ ایک انسان کے روپ میں میرے سامنے آتا۔ وہ کہتا تھا کہ اس طرح سے مجھے آسانی ہوگی اس کے ساتھ باتیں کرتے ہوئے۔ ایک دن میری ماں کو شک گزرا کیونکہ ہم دونوں کی باتوں کی آواز اس نے سن لی۔ یہ تم کس سے باتیں کر رہی ہو؟ ہاں، ہر وقت جب دیکھو باتیں کرتی رہتی ہو۔ کون ہے جس سے باتیں کر رہی ہو؟ میری سوتیلی ماں نے کچن میں داخل ہوتے ہی غصے سے مجھ پر چلانا شروع کر دیا۔ اس سے پہلے کہ میں کچھ بولتی وہ پھسل کر گر گئی۔ میں نے دیکھا کہ سجیل یعنی میرے جن دوست نے ایک کیلے کا چھلکا اس کے پاؤں کے قریب پھینکا اور وہ گر گئی۔ مجھ پر غصہ کرنے کا اسے موقع ہی نہ ملا اور وہ اپنی کمر پکڑ کر وہاں سے غائب ہو گئی۔ سجیل کی اس حرکت پر مجھے بہت ہنسی آئی۔ پھر میری ماں یا میرے بہن بھائیوں میں سے جو بھی میری دل آزاری کرتا، سجیل فوراً اسے سزا دیتا۔ یہ منظر دیکھ کر میں ہنس ہنس کر لوٹ پوٹ ہو جاتی اور ان لوگوں کو سمجھ نہیں آتی تھی کہ یہ سب کیوں اور کیسے ہو رہا ہے۔ سائمہ، تم جادوگر ہو؟ بتاؤ یہ کیا ماجرا ہے؟ میری بہن نے چیختے ہوئے مجھ سے سوال کیا اور اسی پل سجیل نے اسے دھکا دیا اور وہ سامنے کیچڑ میں جا گری اور اس کا چہرہ کیچڑ سے لت پت ہو گیا۔ اسے اس حالات میں دیکھ کر مجھے پھر سے ہنسی آ گئی تو سجیل بولا، تم ہنستے ہوئے بہت اچھی لگتی ہو۔ اس نے کہا، لیکن میں کالی ہوں نا، اس وجہ سے میں کسی کو بھی اچھی نہیں لگتی۔ میں نے اداس ہو کے کہا، ایسا مت کہو، تم بہت خوبصورت ہو، میری نظر سے دیکھو۔ ہاں، لیکن تمہاری نظر اور انسانوں کی نظر میں بہت فرق ہے۔ انسان مجھے حقارت کی نظر سے دیکھتے ہیں، میرے کالے رنگ کی وجہ سے۔ میں نے کہا، انہیں دنوں میری چھوٹی بہن کے لیے ایک بڑے گھر سے رشتہ آیا کیونکہ میری چھوٹی بہن گوری چٹی تھی۔ میری 3 بہنیں تھیں اور ان کی عمریں 18 سے 16 سال تک تھیں۔ میں 20 سال کی ہو گئی تھی مگر اب تک میرے لیے کوئی بھی رشتہ نہیں آیا، اور یہاں میری 16 سال کی بہن کے لیے بھی رشتے آنے شروع ہو گئے۔ اپنی بہنوں کے لیے رشتوں کی لائن دیکھ کر میں ہمیشہ احساس کمتری میں مبتلا ہو جاتی تھی۔ میں نے سمجھ لیا تھا کہ میری سوتیلی ماں میری شادی کبھی نہیں کروائے گی اور نہ ہی میرے لیے کوئی رشتہ آئے گا۔ ہر لڑکی کی طرح مجھے بھی شدید خواہش تھی کہ میرا رشتہ آئے، میری شادی ہو، لیکن میں نے اپنی اس خواہش کا اظہار کبھی کسی کے سامنے نہیں کیا تھا کیونکہ اگر اظہار کرتی تو میرا مذاق اڑایا جاتا۔ ایک دن ایک انتہائی موٹے اور بوڑھے انسان کا رشتہ میرے لیے آیا جس کی یہ تیسری شادی تھی اور چوتھی کرنا چاہتا تھا۔ اس کی عمر 60 سال تھی۔ اس کے برعکس میری بہنوں کے لیے 25-24 سال کے نوجوان لڑکے بلکہ خوبصورت تعلیم یافتہ اور نوکری والے نوجوانوں کے رشتے آئے۔ میرے نین نقش تو میری بہنوں کی طرح ہی خوبصورت تھے، بڑی بڑی آنکھیں، گھنی پلکیں، خوبصورت ہوں، لیکن میرا رنگ اس قدر سیاہ تھا کہ میرا سارا حسن میرے سیاہ رنگ کے پیچھے چھپ جاتا تھا۔ اپنے لیے اس طرح کا رشتہ دیکھ کر میں سارا دن روتی رہی۔ کیوں اتنا رو رہی ہو؟ جنزادے نے مجھے خاموش کرانے کی کوشش کی۔ اپنے نصیبوں پر رو رہی ہوں۔ تم کیا سمجھتے ہو مجھے دکھ نہیں ہوتا؟ جب میری بہنوں کی تعریف ہوتی ہے مجھے سب کالی کالی کہتے ہیں۔ کیا میرے سینے میں دل نہیں ہے؟ کیا میری حسرتیں نہیں ہیں؟ میرے لیے بھی کوئی اچھا سا رشتہ آئے، بھلے وہ شکل و صورت میں زیادہ حسین نہ ہو لیکن وہ دل کا تو اچھا ہو۔ 60 سال کا 3 بیویوں والا شخص نہ ہو، ایسا شخص جس سے اپنی پہلی 3 بیویوں کا احساس نہیں اور چلا ہے چوتھی شادی کرنے، جس کی میری عمر کی بیٹیاں ہیں۔ دکھ نہیں ہوتا ایسے رشتے پر صرف اس لیے کہ میں کالی ہوں؟ میں نے روتے ہوئے کہا، اس مسئلے کا ایک حل ہے میرے پاس۔ سجیل نے آرام سے کہا تو میں نے اس کی طرف دیکھا۔ کیا حل؟ تمہارے پاس کیا حل ہے؟ تم میرا یہ کالا رنگ ٹھیک کر سکتے ہو؟ میں نے ایک امید سے پوچھا تو اس نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ میں ابھی کے ابھی تمہارا کالا رنگ گورے رنگ میں تبدیل کر سکتا ہوں، مگر یہ مناسب نہیں رہے گا کیونکہ اس اچانک تبدیلی پر سب لوگ تمہارے رشتہ دار تم سے سوال کریں گے اور پھر تمہارے پاس تو کوئی جواب ہوگا نہیں دینے کے لیے۔ اسی لیے میں روزانہ تم پر دم کیا کروں گا۔ آہستہ آہستہ تمہاری رنگت تبدیل ہوتی جائے گی اور تم لوگوں کے سوالوں سے بچ جاؤ گی۔ اگر اس تبدیلی کے بارے میں کوئی سوال کرے تو کہہ دینا تم ایک یونانی جڑی بوٹی سے بنی ایک دوا استعمال کر رہی تھی، اس کی وجہ سے آہستہ آہستہ تمہاری رنگت میں فرق آ گیا۔ یہ دوا لگانے کی نہیں ہے بلکہ پینے کی ہے، اور تم کہنا کہ تم سارا مہینہ اسے پیتی رہی، تمہارا خون صاف ہو گیا، تمہاری رنگت بھی صاف ہو گئی۔ سجیل کی بات سن کر میری خوشی کی انتہا نہ رہی۔ اب وہ ایک مخصوص وقت پر روزانہ میرے چہرے پر دم کیا کرتا
मैंने उससे पूछा कि वो क्या पढ़ता है, तो उसने कहा कि वो सूरह यूसुफ पढ़ता है। इस सूरह की बरकत तुम्हें हुस्न में मजीद 4 चांद लगा देगी। मैंने उससे कहा कि क्या ये तुम ही कर सकते हो, तुम्हारे अलावा कोई और, मतलब मैं खुद नहीं पढ़ सकती? उसने कहा नहीं, यह हर किसी के बस की बात नहीं है। खुदा ने उसे ऐसा इल्म और शिफा दी है कि वो ऐसा कर सकता है, और ये शिफा इसलिए मिली है क्योंकि वो इबादत गुजार है। मैंने महसूस किया था कि आहिस्ता आहिस्ता मेरी रंगत में तब्दीली आने लगी है। इस तरह से पूरा महीना गुजर गया और महीने के अंदर आहिस्ता आहिस्ता मैं गोरी होती चली गई, यहाँ तक कि मैं बिल्कुल गोरी चिट्टी हो गई। मेरे घर वालों को ये फ़र्क महसूस हुआ था, लेकिन इतना ज़्यादा नहीं, क्योंकि ये काम आहिस्ता आहिस्ता हो रहा था। वरना उस जिनजादे को खुदा ने ऐसी शिफा अता की थी कि वो रातों रात मुझे गोरी बना सकता था। मेरी रंगत को देखकर मेरे घर वाले और दूसरे रिश्तेदारों ने सवाल किया, तो मैंने उन्हें वही जवाब दिया जो कि सजील ने मुझे सिखाया था। फिर बहुत सारी खवातीन अपनी बेटियों के लिए मुझसे वो दवा तलब करने आई, मगर मैंने कहा कि वो तो ख़त्म हो चुकी है। एक दिन ऐसा हुआ कि मेरी बहन के लिए बहुत अच्छा रिश्ता आया। उस लड़की की माँ ने मेरी छोटी बहन को पसंद कर लिया और उसे मंगनी की अंगूठी पहना दी। फिर जब उसकी माँ ने मुझे देखा तो वो हैरान रह गई। उसने फौरन कहा कि बेटी तुम कौन हो? सवाल सुनकर मैंने अपना तारुफ करवा दिया। ये मेरी सबसे बड़ी बेटी है, मेरे वालिद साहब ने कहा, तो वो औरत मुस्कुरा दी। भाई साहब, मैं आपकी इस बेटी का हाथ मांगना चाहती हूँ अपने बड़े बेटे के लिए। मेरा बड़ा बेटा शादीशुदा था, लेकिन शादी के 1 साल बाद उसकी बीवी मर गई। मेरे बेटे को बहुत सदमा लगा और अब तक उसने शादी नहीं की। मैं इसकी शादी करना चाहती हूँ। आपकी बेटी बड़ी है, अपनी बहू बनाना चाहती हूँ। मेरा बड़ा बेटा एक सरकारी ओहदे पर फाइज है और बहुत अच्छा कमाता है। उसे सरकार की तरफ से घर भी मिला हुआ है और गाड़ी भी, और वो अकेला रहता है। खातून ने कहा तो मेरे वालिद खुशी से सरशार हो गए। उन्होंने फौरन मेरा रिश्ता उस औरत के बेटे से कर दिया। मैं भी खुश थी और मुझे ये रिश्ता मुनासिब लगा। लेकिन जब मैंने उस लड़के को देखा तो देखती रह गई। वह हुस्न यूसुफ की मिसाल था। उसे देखकर खुशी से सरशार हो गई। मेरी और मेरी छोटी बहन की शादी की तारीख एक साथ ही रखी गई और हम दोनों देवरानी बनकर एक ही घर में गए। इस तरह से जफ़र मेरी ज़िंदगी में आ गए। कुछ दिन ससुराल में रहने के बाद जफ़र मुझे अपने सरकारी घर में ले गए। ये एक बहुत खूबसूरत बंगला था। यहाँ पर मुलाजिम भी मौजूद थे जो खाना बनाया करते थे और सफाई किया करते थे, और मुझे कोई काम नहीं करना पड़ता था। फिलहाल इतने साल की मेहनत के बाद मुझे सिला मिल गया। इतना काम मैंने बचपन में किया, अब खुदा जाने मुझे इतना ही आराम का मौका दे दिया। अगले ही साल हमारी गोद भरी हो गई और एक प्यारी सी बेटी पैदा हुई। दोनों मियाँ बीवी अपनी परी को पाकर बहुत खुश थे। हाँ, वो हमारी परी ही तो थी, छोटी सी प्यारी सी। इस तरह से मेरी ज़िंदगी खुशियों का गहवारा हो गई। मैंने अपने रब का बहुत शुक्र अदा किया। मेरी शादी के बाद वो जिनजादा दोबारा कभी मुझसे मिलने नहीं आया। अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिए और हमारे चैनल कहानी महल को सब्सक्राइब कीजिए। और हाँ, अगर आपके किसी दोस्त, रिश्तेदार या बहन के साथ खुदा न खास्ता इस तरह का कोई भी वाकया पेश आया है तो हमें कमेंट सेक्शन में उसके बारे में जरूर बताइए।